نجف میں مولا علی کا جو آستانہ ہے، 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 وہ آستانہ قیامت کا شامیانہ ہے، وہ آستانہ قیامت کا شامیانہ ہے، نجف میں مولا علی کا جو آستانہ ہے، وہ آستانہ قیامت کا شامیانہ ہے۔ اور رکھ دے اپنا اپنا طریقہ، میں نے ایک صورت نکالی، ملاحظہ کریں۔ حسینیوں میں رہو، حسینیوں میں رہو، لا زوال ہو جاؤ، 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 ادھر نہ جاؤ جدھر آج کل زمانہ، کل زمانہ ہے، حسینیوں میں رہو، لا زوال ہو جاؤ، ادھر نہ جاؤ جدھر آج کل زمانہ ہے، ادھر نہ جاؤ جدھر آج کل زمانہ، جو لٹ کے کم نہیں ہوتا وہ ختم کیا ہوگا، جو لٹ کے کم نہیں ہوتا وہ ختم کیا ہوگا، جو لٹ کے کم نہیں ہوتا وہ ختم کیا ہوگا، جو لٹ کے کم نہیں ہوتا وہ ختم کیا ہوگا، میرے حسین کا صدقہ عجب خزانہ، جو لٹ کے کم نہیں ہوتا وہ ختم کیا ہوگا، میرے حسین کا صدقہ عجب خزانہ، علی کا ذکر نہ چھوڑیں گے جان دے دیں گے، علی کا ذکر نہ چھوڑیں گے جان دے دیں گے، چھوڑیں گے جان دے دیں گے، علی کا ذکر نہ چھوڑیں گے جان دے دیں گے، علی کا ذکر نہ چھوڑیں گے جان دے دیں گے، علی کا ذکر نہ چھوڑیں گے جان دے دیں گے، حماسیوں کے دفاع میں یہی گھرانہ ہے، حماسیوں کے دفاع میں یہی گھرانہ ہے، نجف میں مولا علی کا جو آستانہ ہے، وہ آستانہ قیامت کا شامیانہ، ضرور ہے وہ ضرورتوں کا غلام ہے، جو نبی کی آل سے دور ہے، جو نبی وہ ضرورتوں کا غلام ہے، جو نبی کی آل سے دور ہے، وہ ضرورتوں کا غلام ہے،
जो करीब है वो गुलाम भी बखुदा जहां का इमाम है। जो करीब है वो गुलाम बखुदा जहां का इमाम है। और शेर बुला कर ये नमाज रोज़ा सब ये हयात है तो हुसैन के ये मेरे याद को अमीर क्या मेरी के दर का फकीर मैं के दर का फकीर मेरे मेरे रब पे ज़िक्र इमाम मेरे दोस्त मेरी शानत इसी कायनात में बांट दो इसी कायनात में बांट दो मैं गमे हुसैन में मस्त हूँ मेरा हर खुशी को सलाम है। मैं गमे हुसैन में मस्त हूँ मेरा हर खुशी को सलाम मुझे मंजिलों का जुनून